पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का एक केस जो है मैंने दायर किया था। क्रिमिनल रिवीजन जो है सेशन जज ईस्ट ने एक्सेप्ट की थी। इद्दत के केस में हमें कोई नोटिस नहीं दिया था। उस पे समाअत हुई। पीटीआई के तमाम केसेस पे कुछ ज़्यादा ही ऑब्जेक्शंस ऑफिस लगाता है और हस्ब मामूल इस पे भी ऑब्जेक्शन लगा था जो चीफ साहब ने अपने पास रखा और ये ऑब्जेक्शन रिमूव किया। आज शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार के केसेस भी लगे थे जिसमें आज डॉक्टर बाबर अवान साहब ने जो हैं दलाइल दिए कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी पे, जो मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डिनेंस हैं, क्या ये इस्लामाबाद के एरिया पे एप्लीकेबल हैं या नहीं है और इसके वायरिस क्या हैं। ये समाअत होने के बाद अदालत ने अब मेरे लिए जो है मौका दिया है बास का। अगली डेट में मैं आर्गूमेंट्स एडवांस करूँगा। दूसरा जो वाक़या हुआ वो था कल 3-4 बजे के लगभग रावलपिंडी की पुलिस जो थी कोई 10-12 गाड़ियों में, उसकी वीडियो मैंने शेयर की है और आरडीए के एहलकार गए हैं। मेरा एक फार्म हाउस था, जॉइंट फैमिली पे बना था, तकरीबन 100 कनाल ज़मीन है। वो साल 2010-11 से मेरे और मेरे भाई की मलकियत हैं। तो उसमें मैंने फार्म हाउस बनाया था और 4 कमरे थे, एक किचन था, ड्राइंग रूम था, बरामदा था और मार्बल, टाइल, वुड वर्क, ट्यूबवेल, फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक्स, एसी वगैरह ये सब लगाए थे और छुट्टियों में जाया करते थे बच्चों के साथ। गायें भैंसें भी रखी थी। तो पता नहीं इनके इल्म में आया होगा तो ये गए हैं क्रेनों समेत, एक्सकेवेटर समेत, और 1 घंटे में या 1 घंटे से भी थोड़ा ज़्यादा वक्त लिया होगा, जिसमें उन्होंने पूरे घर को मलबे का ढेर बना दिया। और जो मेरी ज़मीन में गेट्स थे जो मैंने सिक्योरिटी के लिए रखे थे वो भी गिरा दिए। ये न कोई हाउसिंग स्कीम है न कोई सोसाइटी है, क्योंकि कोई एक कनाल भी हमने बेचा नहीं है और न वहाँ पे कोई प्लाटिंग है। काश्तकारी करते थे और ये ज़मीन जो है इन्होंने मेरे साथ बहुत सारे घर हैं पीछे आगे, किसी घर को जो है उन्होंने हाथ नहीं लगाया। मैंने जब बाद में ख़ुद मौके पे गया तो वो जा चुके थे और साथ में घर का इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, फर्नीचर आरडीए वाले जो हैं बकौल पुलिस के ट्रकों में डाल के ले गए। कानूनन जो है न कोई नोटिस दिया गया। मैं खुद वकील हूँ, अगर नोटिस देते तो लाजिमन मैं कानूनी कार्रवाई करता, नोटिस को चैलेंज करता या इनके सामने पेश होता। तो ये इंतहाई ज़ुल्म है, ज़्यादती हैं और इसकी वाहिद वजह जो है, चूँकि मैं बार बार आपके सामने कहता आया हूँ कि हम बड़े ही धमकियों तकालीफ का सामना कर रहे हैं। या के बाद दीगर मुझ पे FIR हुई है। ज़िंदगी में कभी FIR नहीं हुई। अब खान का साथ देने पे FIR हुए और ये मुंतकिम मिजाजी जो हैं ये नून लीग का शेवा हैं और ये रियासती गुंडों के ज़ोर पे इन्होंने मेरा घर गिराया है और इसके पीछे मरियम नवाज का हाथ है। इस घर के गिराने के फेल से आप लोग उनके घिनौने चेहरे का अंदाज़ा कर लें कि आप किस तरह किसके घर को गिरा सकते हैं, कितने मुश्किल से बनता है और फिर घर से लोग कितना मोहब्बत करते हैं। तो बहरहाल मैं ये मैसेज ज़रूर देना चाहता हूँ उन लोगों को जिन्होंने गिराया है। सामने जो है आरडीए और पुलिस को रखा है कि आरडीए के जो चीफ हैं और जिन लोगों ने ये ऑपरेशन किया है, मैं इनके खिलाफ जो है फौजदारी कार्रवाई के लिए अदालत से रजू कर रहा हूँ। साथ में जितना मेरा नुकसान हुआ है और जितना इस फेल से मेरी जगनसाई हुई है, मेरी तौहीन और मेरी बदनामी हुई है, तो मैं सिविल साइड पे कंपनसेशन डैमेजेस का केस भी कर रहा हूँ आरडीए के ख़िलाफ़ और पंजाब गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। वहाँ उन्होंने जो वज़ीर आला बिठाया हुआ है और जो आईजी हैं वो इनके इशारों पे नाचते हैं। तो इंशाल्लाह ये केसेस मैं कर रहा हूँ और
جنہوں نے یہ کام کیا ہے سرکاری افسران نے استعمال ہو کے، ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرا گھر گرایا ہے، انشاءاللہ اس گھر کا نقصان بھی آپ سے وصول کروں گا اور جیل میں بھی ڈلواؤں گا۔ جب سے پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں، اب تو پی ٹی آئی کے اندر سے بھی آپ کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، اطلاعات آ رہی ہیں آپ کو سائڈ لائن کیا جا رہا ہے، دوسری جانب آپ نے جو مخالفین ہیں وہ بھی آپ کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں، کیسے دیکھ رہے ہیں ان سب کو؟ دیکھیں، پی ٹی آئی خان صاحب سے کل بھی اسی پہ بات ہوئی اور انہوں نے مجھے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کوئی بیان آپ نے انٹر پارٹی کوئی آپ نے آواز نہیں اٹھانی ہے۔ خان صاحب جو ہیں ان کے یہ الفاظ تھے کہ اگر میں اندر ہوں لیکن آپ باہر ہیں اور مجھے اطمینان ہے کہ آپ اپنے فرائض بڑے ہی خوش اسلوبی سے سر انجام دے رہے ہیں۔ خان کی یہ بات میرے لیے پی ٹی آئی کے ان تمام مخالفین کے آوازوں کے مقابلے میں کوئی ان کی آواز حیثیت ہی نہیں رکھتی ہے۔ میں اگر کوئی مخالفت کر رہے ہیں تو اللہ ان کی رہنمائی کریں، کیونکہ میں پاکستان تحریک انصاف کی جنگ لڑ رہا ہوں۔ میرا ان کے ساتھ کیا مقابلہ ہے؟ نہ میرا عہدوں کا لالچ ہے، نہ میں اصل تکلیف ہے یہ آپ کے کیمروں کے ذریعے ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ مجھے دیکھتے ہیں اور اس تکلیف کی وجہ سے شاید یہ جیلسی ہے، تو بہرحال اس سے زیادہ میں اس پہ کچھ نہیں کہوں۔ افسوس ہے جو آپ نے ٹویٹ کیا تھا شعیب شہین کے خلاف، جو آپ نے کہا تھا یار یہ ابھی میں نے آپ کو کہا ہے، اب آپ پھر لڑانا چاہتے ہیں مجھے پارٹی سے، مہربانی کرو۔ سر آپ کو گھر گرایا گیا، اس کے پیچھے کوئی آپ کو ریزن سمجھ آ رہی ہے یا صداقت کے واسی یا دیگر کی طرح چاہتے ہیں کہ آپ بھی پارٹی کو چھوڑ دیں مکمل طور پہ؟ دیکھیے، میرا اگر ان کو علم ہے کہ میں یہ 10 دن 20 دن 1 مہینہ 3 مہینے رکھے، مجھے جب بھی پریس کانفرنس پہ لائیں گے تو انشاءاللہ اس وقت پھر کہوں گا کہ میں خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور خان کے کاس کو بڑھاؤں گا۔ ان کو پتہ ہے میرا، تو اسی لیے میرے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ کسی نے کبھی ڈائریکٹ رابطہ کیا ہے آپ سے؟ تو ہمیشہ جو ہے ڈائریکٹ رابطے کیا، دھمکیوں پہ دھمکیاں ہوتی ہے، لیکن میں آپ کو کہتا آیا ہوں یہ جو خوف ہیں، دیکھیں اس گھر کے گرانے سے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں میں کے ذہنوں میں خوف پھیلانا تھا، تو میں ان کو کہتا ہوں قربانیاں ہیں نا، ہم سب نے مل کے دینی ہے اس کاس کے لیے، تو کیا خوف کریں، جو یہ جتنا کر سکتے ہیں کریں۔ ہم انشاءاللہ اپنے کاس کے لیے، خان کے لیے اسی ہی استقامت کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے جب تک زندہ ہیں اور یہ زبان چلتی رہے گی۔ انشاءاللہ یہ شعلے جو ہیں آگ کے شعلے نکالے گی، ایکسپوز کرے گی، عوام کو جو ہے جگائے گی اور عوام کو یہ کہے گی کہ ہمت لیں۔ کسی نے تو ہمت پکڑنی ہے نا، یا سب ڈر جائیں اور موقع ایسے مواقع، ایسے نازک حالات اقوام پہ آتے ہیں، ایسے تنگ حالات آتے ہیں، تو قومیں تو وہی ہوتی ہیں جو ڈیلیور کرتی ہیں، کڑی ہوتی ہیں ظلم اور جبر کے خلاف۔ ہم جناب گھر کے گرنے پہ، بچے کے اغوا پہ، بھائی کے اغوا پہ، مار پیٹ پہ یا کسی کرپشن کے کیسز پہ بلیک میل ہو کے ہاتھ اٹھا دیں، نہیں کرتے ہیں نا، نہیں کرنا ہے ہم نے، اور یہی ہم دھڑلے سے کہتے رہیں گے۔ کن ذرائع سے آپ کو دھمکیاں دی گئی ذرا بتائیں؟ آپ میرے ساتھ 2 دن گزار لیں۔ سر آپ باہر جانا چاہ رہے تھے، اب پلان کینسل ہو گیا یا پلان ہے باہر جانے کا؟ میں باہر جانا چاہتا ہوں ابھی بھی، اور خان صاحب کی بھی خواہش ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ساری حرکتیں جو ہو رہی ہے وہ تسلسل ہیں، جس طرح اٹک جیل میں مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا تھا۔ ایک چیز آپ سب کے توسط سے میں ایک خان صاحب سے جو کل بات ہوئی، 2 باتیں آپ کو بتا دوں۔ خان صاحب نے سائفر کیس میں جوڈیشل کمیشن کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا کہا ہے، اور اس سلسلے میں صدر پاکستان کو ایک لیٹر بھی لکھ رہا ہوں۔ دوسری بات جو ہے، ہم انٹرنیشنل میڈیا اور پاکستان بھر کی میڈیا کو یہ اپیل کرتے ہیں کہ یہ ملک میں ہم تمام لوگ سٹیک ہولڈرز ہیں۔ اگر عدالتی نظام جو ہے نواز شریف کو چھوڑنے کے لیے ٹرپل کر جاتا ہے، لے جاتا ہے اور اس کو چھوڑا جاتا ہے، تو آپ سب لوگ اس پہ گواہ رہے ہیں کہ پھر اس روز سے اس عدالتی نظام پہ انا للہ سب پوری قوم پڑھ لے کہ آپ جس کو چھڑوانا چاہتے ہیں وہ چھوٹ جاتا ہے۔